عوام کے تعاون سے کرونا وائرس کی وبا پر قابو پائیں گے. وزیر اعلیٰ پنجاب سردار عثمان گلزار پور عرض میں ہیں. کہا ماضی کے حکمرانوں نے شعبہ صحت کو جنگ سے نظر انداز کیا. وزیر اعلیٰ پنجاب کرونا وائرس پر قابو پانے کے لیے پرعزم ہیں. سردار عثمان بزار کہتے ہیں کہ ماضی کے دور میں صحت کے شعبے کو کبھی ترجیح نہیں دی گئی. موجودہ کٹھن حالات میں اپوزیشن جماعتوں کا رویہ مایوس کن ہے. قوم کو اس وقت اتحاد کی ضرورت ہے. اپوزیشن محض اپنی سیاست چمکانے کے لیے خالی بیان بازی کر رہی ہے. وزیر اعلیٰ پنجاب سردار عثمان بزار نے اپنے بیان میں کہا کہ اپوزیشن جماعتوں کو زبانی جمع خرچ کی بجائے میدان میں آنا چاہیے. عوام کی خدمت محض بیانیوں سے نہیں ہوتی بلکہ مشکل وقت میں عوام کے ساتھ کھڑا ہونا پڑتا ہے. پاکستان تحریک انصاف کی حکومت آزمائش کی گھڑی میں عوام کے شانہ بشانہ کھڑی ہے. پاکستان تحریک انصاف کی حکومت کے کرونا کنٹرول کے لیے اقدامات پر عوام کو پورا اعتماد ہے. ہر اقدام عوام کے تحفظ کے لیے اٹھا رہے ہیں.